قدیم زمانے میں ایک مالدار تاجر اپنے اہل خاندان اور نوکر چاکروں کے ہمراہ بہت ہی ٹھاٹ باٹ سے ایران کے ایک شہر میں رہتا تھا۔ اس کے پاس ایک طوطا بھی تھا جسے وہ بہت چاہتا تھا۔ یہ طوطا خوبصورتی اور شیریں زبانی میں اپنی مثال آپ تھا، بہت ہی پیاری پیاری باتیں کرتا تھا۔ ایک دن اس تاجر نے تجارت کی غرض سے ہندوستان کے سفر کا ارادہ کیا۔ اس طرح اس نے اپنے گھر کے ہر ایک فرد سے پوچھا کہ تم لوگوں کے لیے ہندوستان سے کیا لاؤں۔ سب نے اپنی اپنی فرمائش بیان کر دی، کسی نے کپڑے کی فرمائش کی تو کسی نے زیورات کی اور کسی نے کسی چیز کی۔ جب اس نے اپنے طوطے سے پوچھا کہ مٹھو میاں تمہارے لیے کیا لاؤں تو طوطے نے جواب دیا، ہندوستان میں ہمارے طوطے بھائی بہن ایک بڑے جنگل میں رہتے ہیں، وہاں دسیوں جگہ سینکڑوں قسم کے طوطوں کو درختوں کی شاخوں پر اچھلتے اور پرواز کرتے دیکھو گے۔ تم اس جنگل میں جانا اور ان سے میرا حال بیان کرنا کہ کس طرح میں تمہارے پاس زندگی گزار رہا ہوں۔ ان کو میرا سلام کہنا اور میری طرف سے کہنا ہے کہ یہ کہاں کا دستور ہے کہ میں قفس میں زندگی بسر کروں اور تم لوگ اس وسیع و عریض جنگل میں اس ڈال سے اس ڈال پر آزادانہ طریقے سے پرواز کرتے رہو۔ تاجر نے اپنے طوطے سے وعدہ کیا کہ وہ اس کا پیغام اس کے دوستوں کو پہنچا دے گا۔ ہندوستان پہنچنے کے کچھ دن بعد وہ تاجر اس جنگل میں گیا جہاں اس کے طوطے نے اس سے جانے کو کہا تھا۔ سینکڑوں پرندے درختوں کی شاخوں پر ادھر سے ادھر اڑتے پھڑپڑاتے اپنی خوشیوں کا اظہار کر رہے تھے۔ تاجر اپنے وعدے کو یاد کر کے طوطوں کے جھرمٹ کی طرف روانہ ہوا اور اس نے اپنے طوطے کا پورا پیغام وہاں موجود طوطوں تک پہنچا دیا۔ ابھی اس تاجر کی پوری بات بھی ختم نہیں ہوئی تھی کہ ان میں سے ایک طوطا درخت کے اوپر سے زمین پر گر پڑا اور دم توڑ گیا۔ تاجر یہ ماجرا دیکھ کر حیران رہ گیا، اسے افسوس بھی ہوا۔ وہ اپنے دل ہی دل میں کہنے لگا کہ شاید یہ طوطا میرے طوطے کا رشتہ دار ہے، اسی لیے شدت غم سے اس نے جان دے دی۔ چند ہفتے گزر جانے کے بعد وہ واپس ایران اپنے گھر لوٹا۔ گھر والوں کے لیے جو تحفے تحائف لے کر آیا تھا اس نے سب میں تقسیم کر دیے اور اب باری طوطے کی آئی، جو یہ جاننے کے لیے بے چین تھا کہ اس کا پیغام سن کر جنگل کے طوطوں نے کیا کہا۔ تاجر جو جنگل کے واقعے سے سخت متاثر ہوا تھا تھوڑی دیر رکا رہا، لیکن اس کے طوطے نے اس سے اتنا اصرار کیا کہ اسے اپنی زبان کھول نہیں پڑی اور پھر اس نے بھرائی ہوئی اور روتی ہوئی آواز میں واقعہ بیان کرنا شروع کیا اور کہا کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ جو پیغام میں نے پہنچایا اس نے ایک طوطے کی جان لے لی۔ ابھی تاجر اپنی بات مکمل بھی نہ کر پایا تھا کہ اس کا پیارا طوطا زمین پر گر کر اپنا دم توڑ چکا تھا۔ تاجر جو یہ واقعہ دیکھ کر دم بخود ہو گیا تھا، مسلسل گریہ و زاری کرتا جا رہا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ مسلسل خود کو ملامت کرتا جا رہا تھا کہ اس نے جنگل کا واقعہ کیوں اپنے طوطے سے بیان کر دیا۔ تاجر جب کافی دیر گریہ و زاری کر چکا تھا اس نے سوچا کہ اپنے طوطے کو لے کر باغ میں دفن کر دے، لیکن جوں ہی قفس کا در کھلا مردہ طوطا پھر سے اڑ گیا اور ایک درخت کی شاخ پر جا بیٹھا۔ بے جان طوطا زندہ ہو گیا تھا اور عقاب کی مانند پرواز کر رہا تھا۔ تاجر یہ ماجرا دیکھ کر حیرت زدہ ہو گیا تھا اور اس کی سمجھ میں کچھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ طوطے سے اس نے پوچھا، کیا ہوا؟ جنگلی طوطوں نے تمہیں کیا سکھا دیا؟ طوطے نے بالائے درخت سے جواب دیا، میری خوبصورتی اور شیریں زبانی ہی میری قید و مشقت کا باعث بنی ہے۔ آزادی کے لیے ہمیں اپنی خوبصورتی اور زیبائی کو چھپانا ہوگا۔ جنگل کے طوطے نے مجھے ڈرا دیا کہ میری قسمت یہی قید خانہ ہے، جسے میں نے تکبر و غرور اور خود پسندی کے ذریعے اپنایا ہے۔ اس نے زبان بے زبانی سے مجھ سے کہا کہ تم تو تاجر کے خوش الحان پنچھی بن گئے ہو، آزادی لے کر کیا کرو گے، مر جاؤ۔ طوطے نے اپنے مالک کو الوداع کہا اور ہندوستان کی سمت محو پرواز ہو گیا تاکہ اپنوں سے جا کر ملے اور حقیقی آزادی کا لطف اٹھائے۔ اس دنیا میں آزاد جینے کے لیے بہتر ہے کہ خوبصورتیوں کو چھپائیں، کیونکہ یہ دھوکہ دینے والی کششیں اکثر اوقات بدبختی اور قید و اسیری کا باعث بن جاتی ہیں۔